السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بتاریخ 3 نومبر 2022 بروز جمعرات کو سیو انڈیا فاؤنڈیشن بنگلور کی جانب سے ایک غریب مسکین و بہت ہی مجبور بیوہ عورت کی فیملی کے لیے ہریانہ میوات میں ایک سمال شاپ کھلوا کر نیک کام کو انجام دیا گیا. یہ ودھوا عورت اپنے 5 بچوں کا پالن پوشن کرنے میں بہت ہی مجبور ہے, جس کا شوہر کینسر کی بیماری کی وجہ سے انتقال فرما گئے اور 5 بچوں کے پالن پوشن کی ذمہ داری ودھوا رکسینہ کے سر چھوڑ کر اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے. الحمدللہ آج سیو انڈیا فاؤنڈیشن ہریانہ میوات کی ٹیم نے رکسینہ کے گاؤں ننگلی میں اس کے گھر کے پاس ہی ووڈن باکس بنوا کر پرچون کی شاپ کھلوا کر بزنس چالو کروا دیا. اس موقع پر گاؤں کے بہت سے ذمہ دار لوگ بھی موجود رہے. ودھوا رکسینہ کے ساتھ سبھی لوگوں نے سیو انڈیا فاؤنڈیشن کو اپنی نیک دعاؤں سے نوازا اور اللہ کا شکر ادا کیا. اللہ تعالیٰ سیو انڈیا فاؤنڈیشن اور اس کی تمام ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے. اہل خیر حضرات سے مقدمانہ گزارش ہے کہ سیو انڈیا فاؤنڈیشن کی اپنی قیمتی ڈونیشن سے زیادہ تعاون فرما کر اس طرح کے مختلف ضرورت مند اور مستحقین اور مجبور لوگوں کی مدد کے حصے دار بن کر ثواب دارین حاصل کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بھائی مدد کرے بھائی, ان کو اللہ بھلو کرے, ان کو دعا دیتے رہے بھائی. میرے بچان دھندو بن گئے دو پیسہ کو بھائی, نہیں بیٹھ رہے ہوئے جب ساگ سبزی بنا پکک رہی. ابھی ایک دعا دیتے رہوں بھائی, آپ نے جب مدد کریے جس بھائی نے, اب آپ کا آرام گزار ہو جائے گا. اس میں سے گزار کر لیں گے بھائی, ساگ سبزی کے لیے.